الله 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 فلسطين على الزندابات زندابات زندابات بنيا سے پھیلا کر کھانا نہیں یہی چل پورا پورا مندر ہے اور یہاں سے تو پرانا ہم لوگوں کا تعلق رہا ہے بچپن سے ہم لوگ یہاں آتے رہے تو ایک اچھا دن ہے اس دن پر ماں کا آشیرواد دینا دیکھیے شیتلا مندر میں اپنا جو تھا آپ کے پتا جی کے دوارا بھی یہاں گیٹ کا نرمان کروایا گیا تھا اور ابھی جو ہے نرمان کے لیے مکھ منتری جی بھی بولے تھے کہ پرن دیوی یہاں کا بھی نرمان اور ہونی چاہیے اس میں آپ کا کیا آدیش ہے اس میں سب چیز کیا جائے گا